مصطفیٰ چلے گا اگر اس گاہ کو ہے میں تبدیل کرنا ہے کہ یہاں نظام مصطفیٰ چلتا ہے. ابھی ہم کہہ رہے ہیں 60 سال سے چلے گا چلے گا چلے گا, ابھی 60 سال سے نہیں, 100 سال سے نہیں, 200 سال سے لوگ نعرے لگا رہے ہیں چلے گا, کب چلے گا؟ سن, اگر نعرہ لگانا ہے گاہ کو ہے میں تبدیل کرنا ہے کہ یہاں کیا چلتا ہے نظام مصطفیٰ, تب کیا اقبال فرماتے ہیں, دردلے مصطفیٰ مقام مصطفیٰ آب روئے ما زنان مصطفیٰ. مسلمان کیا مٹو, آبرو عزت کیا مٹو, بلندی کیا مٹے, وجہ کیا, تھزری پیڑ کیا جائے بون لائن, بلندی پیڑ کیا جائے بون لائن, آلہ رش پس کیا بنے, اقبال دپن کیا فرماون, فرماون آبرو زنان مصطفیٰ, مومن اس گئی دلس من مقامی مصطفیٰ, اور مومن چھ تم سی ون یم دلس من مقامی مصطفیٰ آبرو زنا میں مصطفیٰ دون سون آبرو چھو نبی صاحب نے ناو سوت سون آبرو عزت بڑائی شان حضر وقار قدر قیمت یہ سوری چھو جڑت نبی صاحب نے ناو سوت یلی امت جڑت روز نام رسول سیت یہ ہمیشہ بلند ہوتے رہیں گے. کوشش پک لکھ ہمیں یاسن آئے یم گیس ہمیں ناونی سانی جوانو بیدار رہو, سعود الاولیاء کا پیغام خاتم النبین کی کانفرنس میں آنے والو یہاں کا پیغام سنو, باطل شیطان ابلیس رنگ بدلاون گہے کس رنگ دے بے رنگ گہے بے رنگ سیون بس مقصد اس کا ایک ہے یم گیس ہمیں نبی ازنی چھنی یہ چھنا آدمس نش ہٹومت ام دب رب کائنات بو یم چ نش آدم علیہ السلام اس نش گسے نہ بکے چ نش یم آدم علیہ السلام دی گا سینے بل چا جھکائی مگر ہمیں جھکائی نہ بکے شن کروڑن ویرین کرن خدا یا سید مگر اب دبس اخ سید کر آدم اس شن کروڑن ویرین چھ شوب تو جمع کن سید شن کروڑن ورین چھل شو اک سید کر گئے مس مگر دوستو ونن کیا دبن میں اس کو نہیں مانوں گا میں آدم کو سیدہ نہ کروں خدا اس کر سید مگر بدل کو اس کرنے سید رب کائناتن فرمو نکل جا اب تیری بھی بات چلے گی میری بھی بات چلے گی چون پیغامش بس خدا بس خدا بس خدا ادھر ادھر مت جاؤ ادھر ادھر مت جڑو ادھر ادھر مت جاؤ بس خدا بس خدا یہ تیرا پیغام ہوگا لیکن جا تو مردود ہے جو تیری بات مانے گا میرے محبوبوں سے کٹ جائے گا اس کا بھی ٹھکانہ وہی ہوگا جو تیرا ٹھکانہ ہوگا لیکن یہ من میری شینا سے یم یم نانن تاٹن ہجوائے یمن میں نشونا تم جڑن میانن تاٹن سوئن تم بنائن تعلق میانن تاٹن سوئن تم بنائن کنکشن میانن مقبولن سے جو میرے بندوں میرے محبوبوں کے ہو جائیں گے وہی میرے وفادار بندے مانے جائیں گے. عزیزوں میں نے بزرگوں سے ریچہ میں کن حجر اللہ اکبر فرمان قول کنتم تحبون اللہ فتبیونے اے نبی من لوگن فرماؤ اگر تو محبت چونکہ میسیج کرن خدا سی محبت کرن اور ونی رب رب تی کرو تو محبت دبن قطن فتبیونی گڑ پکیو پت پت رسول کریم اس محبت چو کرن میسیج مگر ہمیس کن گشن تو اس ونی وقت کہتے محبت چو میسیج کرن مگر ہمیس پت پکیو تو ہن محبت کس قبول تلے یوڑ میلیت انام تلے یل تو ہمیس پت پتی ہو اور یہ تو بیاکت چی بوجھے تھے سنا اللہ تعالیٰ ورمت ہی فاتح ہونی نے فاتح ہونی مین کری اطاعت اطاعت نا اتباع اطاعت نا اے میانی حبیبی من لکن وان اگر تو خدا سے جو محبت فاتح ہونی نبی سن کری اطاعت اطاعت یعنی یا اتباع کا لفظ آیا ہے بل بے امیز مولا اطاعت اتباع کیا ہر جائے تو بدی اطاعت کری تو بنی اطاعت اس ممکن آسن اطاعت چی بے محبت بے عدب تیون کرن بے تعظیم تیون کرن
بے تعظیم دیوان کرن اطاعت سگنجائش آسن کان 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 نبر کین دبی بول افسر ملٹری وول پولیس وول دبی ادھر جا ادھر جانا پڑے گا علی اٹھ چک جا جھکنا پڑے گا مگر سبحان اللہ یا شک نکل سے چمان نکل دیا یار یہ تو مجبوری کی بات ہوگی یہ تو ظلم ہوگا یہ موجود کو مجبور کا شک ایم سنس کاف مان نکل اچھ ون نتا اطاعت سگنجائش آسن مائن انسان مگر دل سے مان نکے مائن انسان مگر ادب آسن نکے مائن انسان مگر محبت آئے لے نکے اتباع سنی گنجائش کے اتباع سنن نیتا یت محبت تازیم بشتے کی انسان چی داشن وہ یاد اپنے سائے نبی یم نسید محبت اک دعویٰ کرن تم گشن چا محبت کرن چسید عدب کرن یل یم زریشت چسید جن جوڑن پھر میرے پاس آ جائیں گے یوہ بیبکم اللہ اللہ بھی ان سے محبت کرنے لگے اگر از میانو عزیز و میانو بزرگو وہ سرز کرنیم فیدن جواری آئی لیٹی کل تلن مگر یہ من کلن چٹن ویلچ آشگان رسول ہر زمان از منز کھڑا ہر زمان از منز کھڑا بہرحال موجود زمان ایک وارا فیتن بے شمار فیتنی من ازویز ویز جگہ جواب دیون چھ یہ من کتابو سی دین تحریر سی دین تقریر سی دین تدریر سی دین یہ من بہت لنون یہ کل چٹن چھی یہ ون اکن چھی کل تلن آشگان رسول چھ علم تلن عشق کہ رسولی تلوار دلن اور اس بدعقیدگی کا سر کلا کما کیا جاتا ہے خدا کا شکر ہے یہ دور سندر یس مرزے یہ تک بیدن وہ ختم نبوت ہوگی اس مزدہ دلن فتنہ دلن خدا کی قسم اس کے بھی جڑ ختم کیے ہیں اہل سنہ والجماعت کے علماء کرام نے عزیز و میانی ہم بزرگو آج کہیں لوگ ختم نبوت تفش ختم نبوت مناون ان کو حق ہی نہیں ہے خدا کی قسم ان کو حق ہی نہیں ہے میں بتاؤں دبن تحفیز ختم نبوت کانفرنس کدو کس تو پیچھے جا پہلے دیکھ دروازہ کھولا کس نے نبوت کے اعلان کا دروازہ کھولا کس نے تجھے تو حق ہی نہیں تحفیز ختم نبوت منانے کا تم نے تو نبوت کا دعویٰ کرنے کا دروازہ کھول دیا ہے اصل جدا علم و لجمد اصل کا دبن اصل و لجمد پان سے ارا دیا ہے اعلان کرنا مگر ہمنی باز پنجاب اکنی گجرات اک دلتے ہیں باز نہیں تم جو بروڑی کر دی اعلان اور یہ مسمہ یہ بنائے وات ہم کرے وات ہموار غالباً پانسی معاشی سے اراد کرنو کیا یہ رہے ہیں وات نہیں اور ہم اس وقت کل دو ہم لوگ ساری وائی مخالفت ہم سے کر رہی ایشان ہم جو مخالفت کی خاتم النبی نسکر دینکار ہم اس اصل مسئلہ میں بنایا ہموار فیلڈ کرے ہمیں تیار مگر سنیت بات سے ہے خاتم النبیین لفظ اگر بتو ہے وہاں ہم کو مانے کیا ہزگو خاتم النبیین کو مانے کیا گو تلس تو ہمینیو کاشر پڑتے کیا چھتا ہم کو سمجھو مانا تو ہے کیا نا تو ہے کاشر پڑ کیا چھتا ہے سمجھو بودن مانا خاتم النبیین کیا ہزگو تو کیا بنیو آخری نبی یہ چھا اتماش تے ہشنی ضرورت کیا باقی ایشا تو اعتقاد یہ میں امبروڈ ہے کہ منتی خاتم النبی کیا کو آخری نبی یہ صدا شد وری یعنی یہ آیت وز آئی تن کرنا وضاحت کہاں سے سب کہہ خاتم النبی آخری نبی پارسن جواب کہاں سے کرنا وضاحت نہ چاہت وضاحت کرنی ضرورت بس مگلو کہ خاتم النبی آخری نبی کا محدث کا مفسر کا مفکر کا اہل دانش کوئی ثابت نہیں ہے کوئی شاعت کلم تلمت ات کرو وزادی خاتم النبیین کیا گو لا نبی آبادی اچھو چھاپ کر میرے بعد کوئی نبی نہیں اچھو چھوٹ وزاد اچھن وزاد کرمو تھی کونسی ہم اس کیا ضرورت بھی وزاد کر رہی ہے تحذیر الناس از مز کیا ضرورت پہ ات وزاد کرنا قاسم نانو تیوی صاحب کہ خاتم النبیین آخری نبی ہسا چھو عوام و خیال عالم ان خیال نہ سچو یہ کہ عوام و خیال بار بوجھ دبن خاتم النبیین اس آخری معنی کڑن یا سچو آخری نبی یہ معنی کڑن یہ عوام کا خیال ہے یہ عوام کا خیال ہے علماء کا یہ خیال نہیں ہے علماء جانتے ہیں خاتم النبیین کے معنی ذاتی ختم نبوت
ذاتی نبی ذاتی باقین چھ ارضی نبوت ارضی میلیمز مگر ذاتی ارضی گہ امسی پر بیر یاسا چھ ذاتی نبی یعنی پر یاو چھ خاتم النبی تن پر یوس تہ آو پتہ تم تن پتہ خاتم النبی چھ گڑ بیر یوہ مگر یم تہ آئی ہجس نبو خاتم نبوت بے نی فرق وین امسی ین پتہ تہ اگر بے کا نبی یی اگر امس پت گئی تھی کہ نبی یہ ونگس ختم نبوتس پہ نکا فرق کی مگر گوڑ تھون یہ نس وات اگر یہ تو جو سیری ہے اگر یہ کڑنس گوڑ بات مدینہ سمجھی مدینہ نبر یہ بے کوئی شئی اگر یہ گویا یہ لفظ مانون اگر یہ گویا امتوا یہ نس وات سیری وینی مگر سنیو مبارک یم درواز مزرو تمن ختم نبوت کانفرنس تحفظ ختم نبوت کر یہ بیکار چیز ہے خدا کی قسم حق ہے تو ہمیں خاتم النبین کانفرنس منانے کا حق آج ضلع گاندربل تحریک سعود الاولیاء نے ادا کر لیا ہے ما کان محمد آباد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبی اللہ تعالیٰ فرمان یہ محمد